الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أو كما قال عليه الصلاة والسلام، وقال الله عز وجل في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قبلك إلا من آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. اللہ تعالیٰ کی حمد، اس کی پاکی، اس کی قدوسیت، اس کی ثنا، اس کی تعریف و توصیف کے بعد بے حد و بے شمار درود و سلام نازل ہوں اس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات انور پر، جس پر خدائے رب جلیل نے اپنا آخری آئین، اپنا آخری نظام اور اپنی آخری کتاب نازل فرما کے ساری انسانیت پر احسان عظیم فرمایا. اللہ رب العالمین نے اپنی مقدس ترین کتاب میں ارشاد فرمایا ہے: ما من قرية الا ولها نذیر. دنیا میں کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جس جگہ ہم نے ڈرانے والا، خبردار کرنے والا، لوگوں کو آگاہ کر دینے والا نہ بھیجا ہو. اللہ رب العالمین اپنی مقدس ترین کتاب میں ارشاد فرماتا ہے: ما من قرية الا ولها نذیر. کوئی جگہ ایسی نہیں ہے، کوئی خطہ ایسا نہیں ہے، کوئی امت اور کوئی قوم ایسی نہیں ہے جہاں ہم نے نذیر یعنی ڈرانے والا، خبردار کرنے والا، آگاہ کرنے والا نہ بھیجا ہو. ہم نے بھیجا. ہم نے نوح علیہ السلام کا قصہ پہلے خطبے میں سنایا، اس کا مقصد کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے اپنی مقدس ترین کتاب میں پہلی امتوں کے واقعات جو قرآن کریم میں بیان کیے گئے ہیں، ان کا مقصد کیا ہے؟ پہلے یعنی پہلے انبیاء اور ان کے واقعات اور پہلی امتیں اور ان کے واقعات بیان کرنے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ نبی پاک اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ایمان لانے والے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ جو ظلم اور زیادتیاں ہوتی رہی ہیں، ہر نبی کے ساتھ قوم نے، قوموں نے، علاقوں نے ظلم کیا، زیادتیاں کی، کیونکہ وہ خبردار کرنے کے لیے آئے تھے، آگاہ کرنے کے لیے آئے تھے، اللہ کے عذاب سے ڈرانے کے لیے آئے تھے. لہٰذا جو لوگ پوری مستیوں میں تھے، انہوں نے ان کی مخالفت کی. اللہ رب العالمین اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتانا چاہتا ہے اور یہ بتا رہا ہے اس عنایات کے ذریعے کہ ہر نبی اور نبی کے ماننے والوں پر ظلم و زیادتیاں ہوتی رہی ہیں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارے ساتھ جو ظلم اور زیادتیاں ہو رہی ہیں، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. ہر مصلح کے ساتھ، ہر نبی کے ساتھ، ہر خیر خواہ کے ساتھ، ہر آگاہ کرنے والے اور متنبہ کرنے والے اور لوگوں کو ڈرانے والے اور قیامت کے عذاب سے ڈرانے والے لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہی رہا ہے. اللہ رب العالمین نے ان آیات میں یہ فرمایا گیا ہے کہ تم صبر اور ہمت سے اللہ کے دین کا کام کرتے رہو. تم صبر
اور اللہ کی توفیق شامل حال ہے۔ تم اللہ کی توفیق پر صبر اور ہمت کے ساتھ اللہ کے دین کا کام کرتے رہو۔ آخر میں کامیابی حق پرستوں کی رہی ہے، آخر میں کامیابی جہاں بھی جس جگہ بھی کامیابی رہی ہے وہ حق پرستوں کی رہی ہے، اور حق پرست ہی کامیاب رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے، پہلے ہم نے سورہ نوح کا ترجمہ کیا، آج بارہویں سپارے میں سورہ ہود کے اندر جو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا کچھ مختصر واقعہ بیان کیا گیا ہے وہ ہم آپ تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وَأُوحِيَ إِلَى نُوحٍ أَنَّهُ لَن يُؤْمِنَ مِن قَبْلِكَ إِلَّا مَن آمَنَ۔ نوح پر وحی کی گئی، ہم نے نوح کو یہ پیغام بھیجا کہ تمہاری قوم میں سے جو لوگ ایمان لا چکے ہیں، بس لا چکے، تمہاری قوم میں سے صدیاں گزر گئیں، سینکڑوں برس نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو دعوت و تبلیغ کا کام انجام دیتے ہوئے گزر گئے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا انہ لیؤمن من قبلک الا من آمن، جو لوگ ایمان لا چکے بس لا چکے، اب کوئی ماننے والا نہیں ہے۔ اے نوح، اب کوئی ایمان لانے والا نہیں ہے۔ فلا تبتئس بما کانوا یفعلون، تو ان کے کرتوتوں پر تم غم کھانا چھوڑ دو۔ تم جو غم کر رہے ہو، غم کھانا چھوڑ دو، کیونکہ اب لوگ اب ایمان لانے والے نہیں ہیں، اب تم ہمارے عذاب کا انتظار کرو، اب ہم جیسے جیسے تم سے کہیں تم ویسا ویسا کرو۔ وسنع الفلک بعیوننا ووحینا ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا انہم مغرقون۔ بڑی مختصر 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 باتیں ہیں۔ ہماری نگرانی میں، ہماری وحی کے مطابق اب تم کشتی بنانا شروع کر دو، تم ایک کشتی، ایک بہت بڑی کشتی بنانا شروع کر دو۔ وسنع الفلک بعیوننا ووحینا ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا انہم مغرقون۔ ہماری وحی کے مطابق کشتی بنانا شروع کر دو، اور دیکھو جن لوگوں نے تمہارے ساتھ ظلم کیا ہے، تمہاری تعلیم کے ساتھ ظلم کیا ہے، تمہاری نبوت کے ساتھ ظلم کیا ہے اور کر رہے ہیں، ان کے حق میں مجھ سے کوئی سفارش نہ کرنا۔ ان ظالموں کے حق میں، تم ایک نبی ہو، تمہارے دل میں درد ہوگا یا نرمی ہوگی قوم کی وجہ سے۔ دیکھو جن لوگوں نے ظلم کیا ہے اور زیادتیاں کی ہیں ہمارے قانون کے ساتھ، ہماری بھیجی ہوئی نبوت کے ساتھ، اور ہماری تعلیمات کا مذاق اڑایا ہے، اور ہماری تعلیمات کا، ان کے حق میں کوئی سفارش نہ کرنا۔ یہ سارے کے سارے، انہم مغرقون، یہ سارے کے سارے ڈوبنے والے ہیں، انہیں سب کو غرق کیا جائے گا، اللہ کا یہ عذاب آنا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ جب نبی کا پیغام کسی قوم کو پہنچتا ہے، جب نبی کا پیغام کسی قوم تک پہنچتا ہے، تو اس قوم کے لوگ جو ہوتے ہیں، انہیں صرف مہلت تھوڑی سی دی جاتی ہے، اور جب تک اس میں کچھ بھلے یعنی اچھے آدمی ہوتے ہیں، تب تک انہیں تھوڑی تھوڑی مہلت دی جاتی ہے، جیسے آج کے دور میں تھوڑی تھوڑی مہلت دی جا رہی ہے۔ ورنہ یہ قوم بھی اللہ کے عذاب کی حقدار بن چکی ہے، یہ قوم بھی اللہ کے عذاب اور اللہ کی نافرمانیوں کی وجہ سے اللہ کے عذاب کی مستحق بن چکی ہے، لیکن اللہ رب العالمین مہلت دیتا ہے، یہ اللہ کا قانون ہے۔ جب اس قوم کے اچھے لوگ نکل جاتے ہیں اور ختم ہو جاتے ہیں، اور دین کے سمجھنے والے اور دین کی قدر کرنے والے اور دین کی اہمیت کو سمجھنے والے نہیں رہتے، فاسد اور برے رہ جاتے ہیں، پھر اللہ انہیں مہلت نہیں دیتا، پھر اللہ اس قوم کو مہلت نہیں دیتا، اور اس کی رحمت کا تقاضا یہی ہوتا ہے، اللہ کی رحمت کا تقاضا پھر یہی ہوتا ہے کہ سڑے ہوئے پھلوں کے ٹوکرے کو دور پھینک دیا جائے تاکہ وہ اچھے پھلوں کو خراب نہ کر سکے، وہ ایسا ہی کر دیا جائے۔ اور ایسا اس لیے کیا جاتا ہے، یہ اللہ کا عذاب ہے، اور یہ اللہ کی طرف سے، یہ اللہ کا قانون ہے۔ اگر کوئی شخص
یا کسی شخص کا کوئی حصہ سڑ گیا ہو یا خراب ہو گیا ہو تو ڈاکٹر یہ فیصلہ کرتا ہے کہ آپ کے اس جسم کو کاٹ دیا جائے اور پھینک دیا جائے. اگر وہ مریض یہ کہے کہ یہ میرے جسم کا حصہ ہے آپ اسے کیوں کاٹ رہے ہیں تو کہیں گے یہ تمہارے مطلب کا نہیں رہا, یہ تمہارے اور جسم کو سڑا دے گا. یہی اللہ تعالیٰ کا مقصد ہوتا ہے. پھر اس پر رحم کھانا ساری دنیا کے ساتھ اور آنے والی نسلوں کے ساتھ اور آنے والے اور جسم کے ساتھ ظلم ہوتا ہے, یہ اللہ کا نظام ہے. وَيَسْنَعُ الْفُلْكَ وَكُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَرَوْا مِنْ قَوْمِهِ سَخِرُوا مِنْهُ قَالَ إِنْ تَسْخَرُوا مِنَّا كَمَا تَسْخَرُونَ. نوح کشتی بنا رہے تھے اور ان کی قوم کے سرداروں میں سے جو کوئی ان کے پاس سے گزرتا تھا نوح نے کشتی بنانا تیار کر دی. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے وحی کے مطابق اللہ کے حکم کے مطابق کشتی تیار کرنا شروع کر دی. اب قوم کے سردار جو شخص بھی ادھر سے گزرتا تھا وہ ان کا مذاق اڑاتا تھا. نوح نے کہا کہ اگر تم ہم پر ہنستے ہو, اگر تم ہماری اس کشتی بنانے پر تم ہنستے ہو اور تمہیں ہنسی آ رہی ہے تو ہم بھی تم پر ایک دن ہنسیں گے. گھبراؤ نہیں, ہمیں بھی اللہ یہ موقع دے گا کہ ہم تم پر ہنسیں گے. آج تم ہم پر ہنس رہے ہو, ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا. کیا فرمایا؟ کما تسخرون, جیسا کہ تم مسخرہ کر رہے ہو اور مذاق اڑا رہے ہو. فسوف تعلمون, تو تم جان لو گے ایک دن ہم بھی تمہارا مذاق اڑائیں گے. فرمایا من یاتی عذاب یخزی و یحل علی عذاب مقیم, کسی پر وہ عذاب جب آتا ہے جو اسے رسوا کر دے گا اور پھر وہ عذاب ٹلتا نہیں ہے جب اللہ کا فیصلہ ہو جاتا ہے. اور اس قوم کے لیے اللہ کا یہ فیصلہ ہو چکا, یہ عذاب آئے گا, آ کر رہے گا. یہ ایک لاکھ مذاق بنائے. جب نوح علیہ الصلوۃ والسلام اس کشتی کو تیار کر رہے تھے تو سمندر تو بہت دور تھا اور وہ خشکی پر اپنی کشتی تیار کر رہے تھے تو لوگ مزہ تھا, لوگ ہنس رہے تھے, دیکھو یہ کشتی اس کو دیوانے کو دیکھو, ہم تم سے پہلے کہتے تھے آج اپنی آنکھوں سے دیکھ لو یہ پاگل ہے یا نہیں, یہ دیوانہ ہے, یہ بوڑھا دیوانہ ہے, پاگل ہے, کشتی پہ کشتی یعنی خشکی پہ چلائے گا, کوئی سمندر ہے یہاں, کوئی بہت بڑا دریا ہے یہاں, کہاں چلائے گا یہ کشتی. تو لوگ ان کا مذاق اڑاتے تھے اور یہ کہہ رہے تھے بڑی میاں کی دیوانگی دیکھو اللہ فرما رہا ہے. حتی اذا جا امرنا وفارت تنور, اور پھر وہ لوگ کہتے تھے دیکھو اس بڑے میاں کو یہ خشکی میں کشتی بنا رہا ہے اور یہ خشکی میں چلائے گا یہ کشتی, دیکھو یہ بڑے میاں کیا کر رہے ہیں. ہر ایک کہہ رہا تھا اگر تمہیں اس شخص کے پاگل پن میں شک تھا, ان کے سردار کہتے تھے اگر تمہیں اس شخص کے پاگل پن پہ شک تھا تو آج اپنی آنکھوں سے دیکھ لو کہ یہ پاگل ہے یا نہیں ہے. اس وقت کسی کے خواب میں بھی یہ نہ تھا, اس وقت اس قوم کے کسی شخص کے خواب و خیال میں بھی نہ تھا کہ یہ کشتی خشکی ہی میں چلے گی, یہ کشتی چلنے والی ہے, یہی چلنے والی ہے. تھوڑے دنوں کے بعد میں وہ کشتی اللہ تعالیٰ نے اس کشتی کو اللہ تعالیٰ نے اسی خشکی پر چلا دیا. حتی اذا جا امرنا وفارت تنور وقلنا احمل فیہا من کل زوجین اثنین وأهلک الا من سبق علیہ القول, یہاں تک کہ ہمارا حکم آ گیا. اللہ فرما رہا ہے ہمارا حکم آ گیا اور وہ تنور, ہم یعنی عربی میں تنور کہتے ہیں, تم تنور کہتے ہو, وہ تنور ایک جگہ تنور تھا اور وہ تنور ابل پڑا. اب فرمایا قل نحمل فیہا, تو ہم نے کہا کہ ہر قسم کے جانوروں کا ایک ایک جوڑا کشتی میں رکھ لو. ہم نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو وحی کے ذریعے یہ بتا دیا تھا کہ تم اس کشتی میں ہر قسم کے جوڑوں کا ایک ایک جوڑا رکھ لو, ہر پرند, ہر جوڑا, ہر چیز کا رکھ لو, اور اپنے گھر والوں کو بھی اس میں بیٹھا لو. الا من سبق, سوائے ان اشخاص کے جن کی ہم نشاندہی کر چکے ہیں کہ ان کو مت بیٹھانا.
اپنی کشتی میں ان کو سوار مت کرنا، یعنی تمہارے گھر کے جن افراد کے متعلق تمہیں بتایا جا چکا ہے، بس کیونکہ وہ کافر ہیں انہیں تمہیں بیٹھانا نہیں ہے، اس کشتی میں نہ بیٹھانا۔ اس کشتی میں صرف دو تھے، ایک بیٹا، اللہ نے فرمایا اس کو مت بیٹھانا، اور ایک نوح کی بیوی، اس کو بھی کہا کہ اس کو بھی مت بیٹھانا، ان دونوں کو ان کے حال پر چھوڑ دو، یہ تمہاری بیوی تمہارے بیٹے کے کہنے میں ہے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے جب جوان اولاد ہو جاتی ہے تو ماں بیٹوں کی طرف زیادہ مربت کرتی ہے اور زیادہ لپکنے لگتی ہے کہ یہ میرے بیٹے پڑھے، کیونکہ شوہر بوڑھا ہو جاتا ہے تو اس کی طرف چلے جاتے ہیں۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا اور حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی اور کچھ اور لوگ بھی تھے، لہٰذا کہا گیا، حکم دیا گیا ان کو کشتی میں مت بیٹھانا۔ طوفان کی ابتدا خاص تنور سے ہوئی، اس طوفان کی ابتدا ایک تنور سے ہوئی جس کے نیچے سے پانی کا چشمہ پھوٹ پڑا۔ اللہ قرآن میں کہتا ہے جس کے نیچے سے چشمہ پھوٹ پڑا، پھر ایک طرف آسمان نے موسلا دھار بارشیں برسا دی، پھر فرمایا ففتحنا ابواب السماء وفجرنا الارض عيونا، اللہ نے فرمایا ہم نے آسمان کے دروازے کھول دیے، کھلوا دیے، موسلا دھار بارشیں برسنے لگی۔ وفتحنا ابواب السماء، ہم نے آسمان کے دروازوں کو کھلوا دیا، پھر کہا فرمایا وفجرنا الارض، اور زمین میں بے شمار چشمے جاری ہو گئے، بارش برسنے لگی اور زمین کو پھاڑ دیا، اور ہر طرف چشمے چشمے اور پانی کے پانی ہوئے۔ فلتک الماء على امر قد قدر، تو یہ دونوں طرح کے پانی اس کام میں پورا کرنے کے لیے تیار ہو گئے، بس اب آنے لگا۔ وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها ان ربي لغفور رحيم، نوح نے کہا سوار ہو جاؤ اس میں اللہ کے نام سے، اس کا چلنا اس کا ٹھہرنا سب کچھ اللہ کے حکم سے، یہ چلے گی اللہ کے حکم سے، یہ ٹھہرے گی، اور جہاں ٹھہرے گی اللہ کے حکم سے یہ کشتی ٹھہرے گی۔ اب یہ ہو چلا، اب ظالموں کے ساتھ کوئی خیر نہیں ہے۔ پھر فرمایا وہی تجری بہم فی موجن کل جبال، کشتی ان لوگوں کو لے کر چل پڑی، اور ایک ایک موج پہاڑ کی طرح سے اٹھ رہی تھی۔ وہی تجری بہم فی موجن کل جبال، پہاڑ کی طرح سے موجیں آ رہی تھی۔ ونادا نوح ابنہ وکان فی معزل یا بنی ارکب معنا، لیکن نوح کے دل میں محبت بیٹے کی آنے لگی، بیٹے کی محبت دیکھو اندر سے آنے لگی باپ کی۔ نوح نے بیٹے کو کہا، فرمایا نوح نے بیٹے کو پکارا، بیٹے تو بھی سوار ہو جا، آ جا، مان جا میری بات، تو کافروں کے ساتھ مت رہے، یہ کافر ڈوبنے والے اور غرق ہونے والے ہیں، مان جا، ان کا ساتھ چھوڑ دے۔ یا بنیا ارکم مانا ولا تکم مال کافرین، ہمارے ساتھ آ جا، اب بھی تو بچ جائے گا۔ ولا تکم مال کافرین، اور دیکھ یاد رکھ کافروں کا ساتھ مت دے۔ قال صحابی لا جبل یعصمنی من الماء، پلٹ کر جواب دیا بیٹے نے، کہا میں پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا؟ قال صحابی لا جبل یعصمنی من الماء، بیٹے نے آواز دے کر اپنے باپ سے نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا، قال صحابی لا جبل یعصمنی من الماء، میں پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا جو مجھے پانی سے بچا لے گا، بچ جاؤں گا، میری فکر مت کرو، جاؤ تم جہاں جانا چاہتے ہو۔ قال لا عاصم اليوم الا من رحم ربک، یاد رکھ سن لے میری بات، نوح نے کہا آج کوئی چیز اللہ کے حکم سے کسی کو بچانے والی نہیں ہے۔ لا عاصم اليوم، فرمایا من امر اللہ الا من رحم، جس پر اللہ رحم فرمائے جنہیں بچا لے گا وہ بچ جائیں گے، آج کوئی بچنے والا نہیں ہے، تیری قوم کا کوئی ظالم بچنے والا نہیں ہے، مان جا میری بات، الا من رحم،
وحال بينهم الموج وكان من المغرقين. بہت بڑی موج آئی اور سارے کے سارے لوگ اس میں غرق ہو گئے. وقیل یا ارض ابلعی ماءک یا سماء اقلعی وغیض الماء وقضی الامر واستوت علی الجودی وقیل بعدا للقوم الظالمین. اللہ نے فرمایا, حکم ہمارا فرمایا, حکم ہوا, اے زمین اپنا سارا پانی پی جا. وقیل, اللہ تعالی نے کہا, حکم ہوا اللہ کا, یا ارض ابلعی ماءک یا سماء اقلعی وغیض الماء وقضی الامر. اللہ نے فرمایا, اے زمین اپنا سارا پانی پی جا اور اے آسمان رک جا, بارش سے رک جا. چنانچہ پانی زمین میں بیٹھ گیا, چنانچہ پانی سارا کا سارا زمین میں بیٹھ گیا. وہ نشانات آج بھی موجود ہیں, وہ پانی کے نشانات پہاڑیوں پر دیکھو کہ اتنا ہی حصہ ڈوب گیا تھا, اتنا اتنا حصے ڈوب گئے تھے, وہ آج بھی عرب کے علاقوں میں بہت زیادہ موجود ہے. وقضی الامر, اللہ کا فیصلہ ہو چکا, اللہ نے جیسا فرمایا تھا, غرق ہوں گے مغرقین, انہیں غرق کیا جائے گا, انہیں نیست و نابود کر دیا جائے گا. ظلم کی عمر زیادہ نہیں ہوا کرتی ہے. فرمایا, واستبت علی الجودی وقیل بعدا للقوم الظالمین, اور کشتی جودی پہاڑ پہ ٹک گئی. یہ کردستان میں ہے, جہاں ترکی اور کردستان, عراق کا آخری حصہ اور ترکی کا یہ حصہ, اس جگہ پر ایک پہاڑ ہے جس کا نام جودی ہے. واستبت علی الجودی وقیل بعدا للقوم الظالمین, کشتی جودی پہاڑ پر ٹک گئی اور کہہ دیا گیا ظالم قوم کو ہم نے نیست و نابود کر دیا, ہم نے فیصلہ کر دیا, یہ ہمارا فیصلہ تھا. ونادى نوح ربه فقال رب ان ابني من اهلي. اب دیکھیں فرعون علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا, ونادى نوح ربه فقال رب ان ابني من اهلي وان وعدك الحق وانت ارحم الراحمين وانت احكم الحاكمين. نوح نے اپنے رب کو پکارا, اے میرے رب, میرا بیٹا رہ گیا, آئے ہاں میرا بیٹا رہ گیا. اللہ رب العالمین نے فرمایا, تیرا وعدہ سچا ہے. نوح نے کہا, تیرا وعدہ سچا ہے, کرم فرما دے اس پر بھی. اب بھی مطلب یہ کہ آخری موج ہے, اس موج سے ذرا اسے بچا لے. اللہ تعالیٰ نے کہا, قال یا نوح انہ لیس من اہلی انہ عمل غیر صالح فلا تسل ما لیس لک بھی علم انی اعوذک ان تکون من الجاہلین. اب حضرت اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو, اپنے پیغمبر کو ڈانٹا, جواب دیا, اے نوح وہ تیرے گھر والوں میں سے نہیں ہے, وہ تیری اولاد نہیں ہے, وہ تیرا بیٹا نہیں ہے, اس کے اعمال اچھے نہیں ہیں, وہ تو بگڑا ہوا ہے, وہ فاسد ہے, وہ تیرا نہیں ہو سکتا, تیرا نہیں ہے. کیوں پکار رہا ہے کہ میرا بیٹا, میرا بیٹا, میرا بیٹا؟ انہ لیس من اہلی. اور یہی سورہ, یعنی انسان جو وتر کی نماز پڑھتا ہے تو وتر کی نماز میں یہ کہتا ہے, اقرار کرتا ہے, وَنَتْرُكُ مَنْ يَفْجُرُكَ, اور ہم اسے چھوڑ دیں گے اور اس سے رشتہ ناتا توڑ دیں گے جو تیرا نافرمان ہوگا. یعنی ہم تیرے نافرمانوں کو چھوڑ دیں گے اور ان سے رشتہ ناتا توڑ دیں گے. یہی تو دعائے قنوت تم پڑھتے ہو, لیکن مسجد سے باہر جانے کے بعد پھر کیا کرتے ہو؟ وہی نافرمان تمہارے دوست, وہی فجار و فساق تمہارے دوست, وہی یار ہیں تمہارے, اور انہی کے پاس بیٹھتے ہو اور انہی کے پاس کھاتے ہو جبکہ اقرار کر کے جاتے ہو. دعائے قنوت میں انسان یہ اقرار کر کے جاتا ہے, وَنَتْرُكُ مَنْ يَفْجُرُكَ, اور ہم انہیں چھوڑ دیں گے اور اسے رشتہ ناتا توڑ دیں گے. مَنْ يَفْجُرُكَ, جو بدکار ہوگا, جو تیرا نافرمان ہوگا اور تیرے پیارے حبیب کا نافرمان ہوگا. اس لیے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو جواب دیا, انہ لیس من اہلی, یہ تمہارا اہل نہیں ہے, تمہارا بیٹا نہیں ہے. انہ عمل غیر صالح, اور یہ وہی چیز ہے کہ جیسا کہ اللہ رب العالمین اس بات کو, انہ لیس من اہلی, یہ ایسا ہی ہے
جیسے ایک شخص کے جسم کا کوئی حصہ سڑ گیا ہو، جیسے انسان کے جسم کا کوئی حصہ ڈائبٹیز کی وجہ سے یا کسی اور چیز کی وجہ سے، کبھی کبھی ڈائبٹیز کی وجہ سے یہ پورے ٹانگ میں نکال دینی پڑتی ہے، انگوٹھا نکال دینا پڑتا ہے، ایک حصہ کاٹ دینا پڑتا ہے، ایسا ہوتا ہے، اور ڈاکٹر نے اس کے کاٹ پھینکنے کا فیصلہ اگر کر لیا، اب وہ مریض ڈاکٹر سے کہتا ہے کہ یہ تو میرے جسم کا ایک حصہ ہے، اسے کیوں کاٹ رہے ہو؟ تو ڈاکٹر جواب میں کہے گا یہ تمہارے جسم کا حصہ نہیں ہے، یہ فاسد مادہ ہے، یہ اور سارے جسم کو سڑا دے گا، لہذا اس کا نکالنا، کاٹ کے پھینکنا انتہائی ضروری ہے، اور پھر وہ مریض اپنے اس حصے کو کٹوا لیتا ہے۔ یہی حال اللہ رب العالمین اپنے نبی سے فرما رہا ہے، انہو لیس من اہلک، یہ تمہارا نہیں، پھینک دو اسے، جانے دو۔ فلا تسلم ما لیس لک بھی علم، ڈانٹا اللہ نے، لہذا تو اس بات کی مجھ سے درخواست نہ کر جس کی حقیقت تو نہیں جانتا، جس چیز کی حقیقت تو نہیں جانتا اس بارے میں تو مجھ سے سفارش اور درخواست نہ کر، میں تجھے نصیحت کرتا ہوں۔ کیا فرمائے؟ انی اعیذک ان تکون من الجاہلین، میں تجھے نصیحت کرتا ہوں کہ اپنے آپ کو جاہلوں کی طرح نہ بنا، اپنے آپ کو جاہلوں کی طرح نہ بنا۔ اس کے بعد نوح علیہ الصلوۃ والسلام فوراً کہتے ہیں، قال انی اعوذ بک ان اسلک بی ما لیس لک بی، خدایا پناہ چاہتا ہوں، پناہ مانتا ہوں، آئندہ میں کوئی ایسی درخواست اور ایسا کوئی سوال نہیں کروں گا جس کی حقیقت کا مجھے علم نہ ہو، میں ایسا نہیں کروں گا۔ وَإِلَّا تَرْحَمْنِي وَتَغْفِرْنِي وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْنِي، اور جس کا اگر تو نے مجھے معاف نہ کیا، اب نو کہتے ہیں اللہ، اگر تو نے مجھے معاف نہ کیا اور تو نے مجھ پر رحم نہ فرمایا تو پھر میں برباد ہو جاؤں گا۔ اس بات سے، اس واقعے سے یہ بات ہے کہ اللہ کے نافرمانیوں سے بچو۔ ان امتوں کو تباہ کیوں کیا گیا؟ ان امتوں پر عذاب کیوں آیا؟ لہذا ان حرکتوں کو اور ان جیسی حرکتوں کو نہ کرو، اگر ان جیسی حرکتوں کو کرتے رہو گے تو اللہ کا عذاب تم پر بھی آ سکتا ہے۔ عذاب سے بچنے کی ایک ہی شکل ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن نے ہمیں بتائی ہے، اللہ کے نافرمانیوں سے بچو، تقوی، پرہیزگاری، یہ دو چیزیں ایسی ہیں، اور اس کے بعد صبر، اور اس کے بعد شکر۔ صبر یعنی حالات ایسے ہوں تو صبر کرو، اور جب اللہ ایسے حالات دے تو اس میں شکر کرو۔ اور جو قومیں صبر کرتی ہیں اور اپنے وقت کی قیمت اور اپنے وقت کی قدر اور اپنے وقت کی اہمیت جانتی ہیں اور سمجھتی ہیں، وہ قومیں کبھی ذلیل نہیں ہوتی، وہ ہمیشہ ترقی پاتی ہیں۔ اور جو قومیں اپنے وقت کی قدر اور قیمت اور اہمیت نہیں جانتی، نہیں سمجھتی، سماج میں ان کی کوئی قیمت نہیں ہوتی، سماج میں اس قوم کی کوئی قیمت نہیں ہوتی ہے۔ قیمت ان انسانوں کی ہوتی ہے جو اپنے وقت کی قیمت اور اپنے وقت کو پہچانتے ہیں۔ لہذا آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے بچے، 40% بچے یا تو گٹکے میں ہیں، یا نشوں میں ہیں، یا موبائل میں ہیں، یا موبائل میں اپنا قیمتی وقت صرف کر رہے ہیں۔ اب دیکھو چھٹی آ گئی ہے اور اس چھٹی سے فائدہ نہیں اٹھائیں گے، چھٹی اگر آئے تو اس سے بہت زیادہ فائدہ اٹھانا چاہیے۔ ابھی یہاں ہماری بستی میں ہی ایک کمپیوٹر سینٹر ابھی کھلا ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں سے یہ کہوں کہ آپ اپنے بچوں کو وہاں بھیجو، کیونکہ کوئی بھی پڑھا لکھا آج پڑھا لکھا نہیں ہے، کوئی بھی پڑھا لکھا آج پڑھا لکھا نہیں ہے جب تک کہ وہ کمپیوٹر اور کمپیوٹر کے بہت سارے جو کورسز ہیں انہیں نہ جانتا ہو۔ نوکری کے لیے ضروری ہے فلاں کورس، فلاں کورس، فلاں کورس۔ لہذا میں مسلمانوں سے یہ اپیل کرتا ہوں اور یہ کہتا ہوں کہ اپنے بچوں کا وقت ضائع نہ ہونے دو، اپنے بچوں کا وقت ضائع نہ کرو، یا تو قرآن کی تعلیم میں انہیں لگاؤ، کوئی ٹیوشن ان کا دین کا ایسا ہو
کہ وہ دین سیکھیں، قرآن سیکھیں، نماز سیکھیں، واجبات سیکھیں، فرائض کو جانیں، پاکی اور ناپاکی کا علم انہیں بنیادی تعلیم جو حاصل ہو. اسی طرح سے وہ کمپیوٹر سینٹر ہے، کتنے کہ تمہارے محلے میں، صرف تمہارے صحن میں، تمہارے ہی محلے کے ایک صحن میں وہ سینٹر کھل گیا. لہٰذا ہماری بچیاں محفوظ ہیں جو سرتل چوکی پر جاتی تھی. کتنے لوگوں کو بتاؤں کہ ایک صاحب سے یہ کہا گیا کہ بھئی تمہارے یہاں ایئرپورٹ میں اور فلاں جگہ تمہارے یہاں جو سینٹر ہے، یہاں کچھ ہندو بچے مسلم بچوں کو ذرا چھیڑتے ہیں. تو وہ صاحب کیا کہہ رہے تھے، وہ صاحب یہ کہہ رہے تھے یہ تو چلتا ہے، یہ کوئی بڑی بات ہے، یہ بھی کوئی خاص بات ہے جس پر تم اعتراض کر رہے ہو، یہ تو چلتا ہے. اللہ تعالیٰ نے تمہارے اس محلے میں ایک اچھا سینٹر کھولا ہے، اس میں جاؤ، اور اتنے کورسز ہیں اس میں کہ بے شمار ہیں. لہذا کوئی شخص پڑھا لکھا اس وقت تک پڑھا لکھا نہیں ہے جب تک کہ وہ کمپیوٹر کا ماسٹر نہ ہو اور کمپیوٹر نہ جانتا ہو. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وللسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.